أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، أركي قسم، إن الإنسان لفي خسر، إنسان نقصان میں ہے. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے اور آپس میں حق بات کی تلقین اور صبر کی تاکید کرتے رہے.